پری کوارٹر فائنل مقابلہ آن پہنچا ہے آج دن کا احسن چٹا صغیر خان پٹھان ورسز احسن مشتاق زیبی بٹ عمیر چرسد اپنے اوور کی پہلی بال لیے سامنا کریں گے زیبی بٹ کا عمیر اپنے اوور کی پہلی بال لیے آئے امپائر کراس کے بال کی پہلا بال فل ٹاس بال بال ہوا میں فیلڈر بال کے نیچے کیچ وہ ڈراپ کیچز ون دا میچز رنس مل جائے گا ایک ایک بال ایک رنس تیز ہوئے امپائر کراس کے بال کی What a shot! Magnificent shot! Going for maximum! Excellent batting by Asar Mushtaqi! Omer, I'm par cross ke ball ki. Is baar achha ball, behtareen ball. Ball kaafi low raha. Aaye dode tez hue. Umpire cross ke ball ki. Is baar shot khele hain. Ball hawa mein fielder ball ke niche aate hue. Lekin ball jayegi 6 runs ke liye. بال رہا ہے امپائر کراس کے بال کی اس بار گراؤنڈ شاٹ کھیلے زوردار شاٹ کھیلے فیلڈر موجود جب تک بال کو فیلڈ کر دے فمبل ہوا اور بال جائے گی 4 رنز کے لیے نیکسٹ بال کی تلاش میں سامنا کریں گے زیبی بٹ کا اس بار کڑاکے دار چھکا لگاتے ہو زیبی بٹ ہاں امپائر کراس کے بال کی شاٹ اگین بال ہوا میں امپائر کرنا باقی اور بال جائے گی 2 رنز کے لیے لیفٹ سٹیشن What a shot! Goes high, goes big, and gone for maximum. دوسرا چھکا لگاتے ہیں اس میں آئے مزے بھی بٹ آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کراس کے بال کی فل ٹاس بولڈ کاٹ گیا اس بار بالکل سمجھ نہ پائے اس بار کو زیبی بٹ عمر ایک بڑی وکٹ لینے میں کامیاب ہو چکے ہیں عمر لیفٹ سٹیشن اچھا بال بہترین شاٹ کھیلے بال جائے گی 6 رنز کے لیے اچھے انداز میں کھیلے بلاول احسن آئے امپائر کراس کے بال کی پہلا بال فل ٹاس بال گیٹ دا پنشمنٹ گون فار میکسیمم رنز کا مجھے پہنچ گیا 59 پہ چوتھے آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کراس کے بال کی فل ٹاس اگین 6 اگین 2 بالیں 2 چھکے 66 پہ احسن آئے امپائر کراس کے بال کی فل ٹاس بال ہوا میں فیلڈر بال کے نیچے آتے ہوئے لیکن بال جائے گی ان کے سر کے اوپر سے 6 رنز کے لیے 6 کے ساتھ رنز کا مجھے پہنچ چکا ہے 72 پہ احسن چٹا آئے امپائر کراس کے بال کی واٹ اے شاٹ میگنیفیسنٹ شاٹ گون فار اے ہیوج ون رنز کا مجھے پہنچ چکا 78 پہ بڑی شاندار بلے بازی کی اثر مشتاقی نے آئی تھنک 60 رنز کے لیے کھیلی اثر مشتاقی نے 79 رنز کا پہاڑ جیسا ٹوٹل صرف 20 بولز ہیں 4 اوور 5 بولز کے سردار حسنین ٹو احسن چٹا پہلا بال ڈاؤن دا لیگ سائڈ وائڈ بال اور پہلی ہی بال بغیر 20 بولز ہیں سردار حسنین ایک بار پھر سے اپنے بولنے کے نشان سے اور تھوڑا سا رفتار کو نشان سے دوڑنا سٹارٹ کیا اے بول کی بہترین کریکشن احسن چٹا دا موسٹ سٹائلش بلے باز فرام لاہور آج دوڑنا سٹارٹ کیا اے بول کی اوہ ہوئے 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 کے نشان سے دوڑنا سٹارٹ کیا آئے بول کی شاٹ احسن چٹا اوور دا مڈ وکٹ 6 رنز فلک آف دا ریسٹ سردار حسنین ونس اگین آئے بول کی ایک اور بہترین شاٹ ایک اور سٹائل چھکا احسن چٹا کیا کمال چھکے تو لگتے ہی ہیں صبح اور اب 58 رنز چاہیے 15 بولز پر پرفارمنس میں بھی بہتری آئی ہے صغیر فلک آف دا ریسٹ زبردست شاٹ رن چاہیے 13 بولز پر ایک بار پھر سے احسان ایک اور بہترین شاٹ اس بار بالا کوٹ کی پہاڑیاں بالکل گواہ ہیں اس شاٹ کی دس سے اپنے ہمارے ساتھ رہنا ہے احسان ایک بار پھر سے اپنے بولنے کے نشان سے ایک اور اچھا شاٹ یہاں پہ فیلڈر بال کے نیچے لیکن 2 رنز صرف مل سکیں گے یہاں پہ اب 11 پہ 38 چاہیے 11 بولز پر 38 رنز 10 بول 36 رنز
جمال تو احسن چٹا بالکل ویٹ کیا کھیل دیا ایکسٹرا کور کے اوپر سے 6 رنز احسن چٹا 30 رن چاہیے نو بال پر ایک بار پھر سے لیفٹ آرم بولر ہیں سلو بال کیا تھا ویٹ کر کے کھیلے احسن چٹا کو اس ٹائم ڈاٹ کرنا ناممکن نظر آ رہا ہے اگلا بال فل ٹاس بال یہاں پہ اپنے کلائیوں کے زور سے شاٹ کھیلنا چاہتے تھے ساکی سپورٹس پلیئر ایڈیشن ہاتھ میں ہے شاٹ کیا ہے اس بار بہترین کنیکشن بالکل امپائر کے سر کے اوپر سے 6 رنز جذباتی ایک بار پھر سے لیفٹ آرم بولر جمال اور اسے بولڈ کر دیا بولڈ کر دیا میچ میں ٹوسٹ آیا ہے احسن چٹا ناراض بالکل پانچ بال پر 17 رنز کرنا تھا ہیئر وی گو بولر اپنے بالنگ کے نشان سے دوڑنا سٹارٹ کیا اچھا شاٹ کیا ہے فیلڈر موجود نہیں ہے یہاں پہ امپائر سگنل دیکھنا ہوگا 4 رنز بالکل پہلی باؤنڈری آ گئی ہے 12 رن چاہیے 4 بال 2 چھکے چاہیے اب ایک بال ڈاٹ ہوا تو پھر سے میچ دلچسپ ہو جائے گا لیکن احسن چٹا بہترین یہاں پہ لاہوری زبان میں کہتے ہیں چھانڈا دیا اگلا بال سامنے احسن چٹا سلو بال کیا ہے امپائر سگنل یہاں پہ وائڈ بال 5 رن چاہیے 3 بالز پر 3 بال 1 چھکا احسن چٹا اور اس کا ڈاؤن دی لیگ سائیڈ اور 3 رن مزید آگے ہیں 2 رن چاہیے اب 3 بالز پر میچ بالکل کارم جس سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور مجھ سے بھی کر سکتے ہیں اور ڈاؤن دی لیگ سائیڈ اس کے ساتھ ہی میچ فینش بہترین چیز 3 بال پہلے ہی 79 رنز کا ٹارگٹ چیز کر دیا 17 بال 79 رنز کا ٹارگٹ چیز کیا احسن چٹا اینڈ صغیر پٹھان نے اگلے